اگر ہم یہ کہتے ہیں اللہ ہمارے دل میں ہے، نبی کی محبت ہمارے دل میں ہے، آل محمد کی محبت ہمارے دل میں ہے، مگر زبان پر غیبت اور جھوٹ اور گانا ہے، چہرے پر نافرمانی ہے، گھر میں ٹی وی ہے، گھر سے باہر سنیما ہے، تو اس کے کھلے ہوئے معنی یہ ہے کہ ہم خدا اور نبی اور ایمان کو دل کے اندر قیدی بنانا چاہتے ہیں اور بے دینی کو اپنی زندگی میں جگہ دینا چاہتے ہیں. تو ہم خدا والی نہیں ہیں، ہم نبی والی نہیں ہیں، ہم آل محمد والی نہیں ہیں. اگر ہم نبی اور آل محمد والے ہیں تو پھر ہمیں کوئی پردہ نہیں ہونا چاہیے، ہمیں حلال و حرام کی پابندی کرنا ہے، ہم کو نجس اور پاک کی پابندی کرنا ہے، ہم کو احکام شریعت کی پابندی کرنا ہے، ہم کو مسائل جان کے اس پر عمل کرنا ہے. دنیا کیا کہتی ہے اس کی کوئی پرواہ نہیں کرنا.